اسلام علیکم شیخ ولاگ 96 تو میں شیخ امتیاز جناب آج چھوٹی جہاں ویڈیو لے کے آیا ٹیوب ویل دی نیو ٹیوب ویل کرایا سی مشینی تا جس دا پانی دا پریشر تھوڑا چیک کرنا کہ کنا کچھ پانی ہے تے نال اے بھی تھوڑا دکھانے کہ کنی مشکل اور کنی زلالت نال پانی چکے گا ٹریکٹر نال ٹھیک ہے تا ویڈیو واچ کرو ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جانی ہے تو ویڈیو لمبی یا تھوڑا ٹائم ضائع کیتے بغیر ہی اسی ویڈیو دو پارٹ کر دینا جناب پارٹ ون پارٹ ٹو ٹھیک ہے تو دونوں پارٹ تسی واچ کرنے نا جناب تو چل دیں ویڈیو وال تو ویڈیو پوری واچ کرنی چینل سبسکرائب کر لینا جناب تو چیک کرو بھائی 240 نال پانی دا پریشر کنا تے اور کنا مشکل پانی چکیا مشینی بور نے میں یہ کہنا ہے رکھنا ہوں کہ میں کیا
ਭਈਆ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਵੀਡੀਓ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ, ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਥੈਂਕਸ ਫਾਰ ਵਾਚਿੰਗ ਸ਼ੇਖ ਵਲੌਗ, ਬਾਏ।